مومنوں پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود ہے فرشتوں کا وظیفہ الصلوۃ والسلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم۔ جناب خان شاہ نواز صاحب نے معلوم کیا ہے کہ جنہیں عید الفطر کی نماز میں شمولیت کا موقع نہ ملے تو انہیں چار رکعت نفل پڑھنے کے لیے بتایا گیا ہے، جیسا کہ لاک ڈاؤن پہ عید کی نماز کیسے پڑھیں اس کلپ میں موجود ہے۔ تو پوچھنا یہ ہے کہ یہ چار رکعت نفل دو دو کر کے پڑھیں یا ایک سلام سے چار رکعت نفل پڑھیں، وضاحت کریں۔ تو اس کا جواب جلوہ نور چینل کی جانب سے دیا جا رہا ہے کہ فقیہ اعظم ہند صدر الشریعہ حضرت مفتی امجد علی اعظمی رضوی علی رحمہ بہار شریعت حصہ چہارم صفحہ نمبر 109 پہ تحریر فرماتے ہیں، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ جس کی عید کی نماز رہ گئی ہو وہ چار رکعت نفل چاشت کی نماز پڑھے، یہ مستحب ہے۔ اب اس چار رکعت نفل کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ چار رکعت نفل کی نیت کرے۔ نیت تو دل کے پکے ارادے کا نام ہے، مگر زبان سے کہہ لینا افضل ہے۔ زبان سے اس طرح نیت کرے، نیت کی میں نے چار رکعت نفل کی اللہ تعالیٰ کے لیے، منہ میرا طرف کعبہ شریف کے، اللہ اکبر۔ اس طرح نیت کر کے چار رکعت نفل ایک سلام سے پڑھے، یہ افضل ہے۔ دو رکعت پڑھنے کی بھی اجازت ہے، مگر افضل پہ عمل کرنا دو گنا ثواب کا موقع فراہم کرتا ہے۔ باقی نماز اور نماز کی طرح پوری کر لیں، اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ کہنا یہ ہے خان شاہ نواز صاحب سے، آپ نے سوال کیا ماشاءاللہ بہت بہتر ہے، مگر سوال کرنے کے ساتھ ساتھ جب بھی کوئی ہو اور آپ بھی کمنٹ کے اندر جب سوال لکھیں تو اپنا شہر، اپنا ضلع، اپنا صوبہ ضرور لکھ دیا کریں تاکہ جواب دینے میں آسانی ہو۔ دین کی دعوت کو گھر گھر پہنچائیں، لوگوں میں شیئر کریں، احباب تک باتوں کو پہنچائیں، لوگوں کو دین کے پیغام سے جوڑنے کی کوشش کریں تاکہ گھر گھر دین کی دعوت پہنچے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔